अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, एक और वीडियो में खुश आमदीद। आज हम आपको एक ऐसे मुल्क की सैर करवाएंगे जिसे दुनिया भर में बनने वाली फहाश फिल्मों का गढ़ माना जाता है। यहाँ की लड़कियाँ लड़कों के साथ जवानी के मज़े तो लेती हैं, लेकिन शादी करने से गुरेज करती हैं। इस मुल्क की शर्मनाक बात यह है कि इस मुल्क की 40% औरतें शादी से कबल हामला हो जाती हैं और हैरान कुन तौर पर इस मुल्क में 40% बच्चे ऐसे हैं जो बग़ैर बाप के पैदा होते हैं। ये एक ऐसा मुल्क है जहां शराब नोशी, जिस्म फरोशी और दीगर गैर कानूनी धंधों को कानूनी हैसियत हासिल है। इस मुल्क का हर बासी साइकिल चलाता है और अपने काम खुद करने की आदत अपनाए हुए है, जबकि इस मुल्क के कुदरती मकामात भी इंतहाई हसीन हैं। जी हाँ, आज हम सैर करेंगे नॉर्वे की, तो सीट बेल्ट बांध लीजिए क्योंकि आज की सैर बेहद दिलचस्प होने वाली है। मगर वीडियो शुरू करने से कबल आपसे गुजारिश है कि नगर की सैर करने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना हरगिज़ न भूलें और वीडियो को लाइक करते हुए दीगर दोस्तों से शेयर भी कर दीजिए। तो आइए चलते हैं आज की इस हैरान कुन सैर पर। प्यारे दोस्तों, नॉर्वे जनूबी यूरोप का इंतहाई खूबसूरत और जदीद मुल्क है, मगर आपको ये जानकर हैरानी होगी कि नॉर्वे में इस कदर फहाश मूवीज़ बनाई जाती हैं कि यहाँ मौजूदा वक्त में तकरीबन 5000 फहाश वेबसाइट्स काम कर रही हैं जो पूरी दुनिया में देखी जाती हैं, और ये मुल्क इन वेबसाइट्स के ज़रिए सालाना $20 बिलियन कमाता है। नॉर्वे की एक और हैरान कर देने वाली बात यह है कि इस मुल्क में इतने शादीशुदा लोग नहीं रहते जितने कंवारे फिरते हैं, यानी लोग शादियां कम करते हैं और शादी के बगैर जिस्मानी ताल्लुकात ज़्यादा बनाते हैं। इस छोटे से मुल्क के बारे में एक और शर्मनाक हकीकत ये है कि यहाँ की लड़कियाँ बहुत ज़्यादा बोल्ड होती हैं और इनके नज़दीक किसी भी गैर मर्द के साथ जिस्मानी ताल्लुकात बनाना एक मामूली सी बात होती है। यहाँ की लड़कियों से अगर कोई दोस्ती कर ले तो वो इसके साथ हर तरह के जायज़ और नाजायज़ रिलेशन में आने के लिए तैयार हो जाती है, और यही वजह है कि यहाँ की लड़कियाँ जिनसी ताल्लुकात तो बनाना चाहती हैं लेकिन शादी नहीं करना चाहती। एक सर्वे के मुताबिक नॉर्वे की खूबरू लड़कियाँ पाकिस्तानी मर्दों को बेहद पसंद करती हैं, जिसकी बड़ी वजह इनका खुश इखलाक होना और इनकी वफादारी है। एक हैरान कुन और शर्मनाक बात यह भी है कि नॉर्वे में बहुत सी ख़वातीन ऐसी हैं जो सिर्फ जिनसी ताल्लुक़ बनाने के लिए कुछ दिनों या कुछ महीनों के लिए शादी करती हैं और फिर इसके बाद अपने शोहरों को तलाक दे देती हैं। यही वजह है कि इस मुल्क में डाइवोर्स की शरह सबसे ज़्यादा है। इस मुल्क में 40% लड़कियां शादी से पहले ही हामला हो जाती हैं, और इस वजह से नॉर्वे में 40% नाजायज़ बच्चे ऐसे हैं जिनकी माँ ये नहीं जानती कि इनका बच्चा किस मर्द के साथ जिस्मानी ताल्लुक़ के नतीजे में पैदा हुआ। नॉर्वे में 40% मर्द ऐसे हैं जो औरतों के साथ ज़्यादती करने के बावजूद जेल नहीं गए। इससे ये बात वाज़ेह होती है कि यहाँ औरतों के साथ ज़्यादती करना कोई जुर्म नहीं। प्यारे दोस्तों, शायद आप ये जानकर हैरान हो कि नॉर्वे में ये रवाज पाया जाता है कि बच्चे शादी के बाद अपने माँ बाप को छोड़कर चले जाते हैं या अलहदा रहना शुरू कर देते हैं। इस मुल्क में हर 10 में से 9 लोगों के माँ बाप जब बूढ़े हो जाएं तो इन्हें घर में रखने की बजाय इनकी औलाद इन्हें ओल्ड एज हाउसेज में छोड़ आते हैं। इसलिए यहाँ 10 में से 9 लोग खुश नहीं रह पाते, क्योंकि इनकी जवानी तो बहुत ज़्यादा मौज मस्ती में गुजरती है, लेकिन बुढ़ापा मुश्किल तरीन होता है। नॉर्वे में क्रेडिट और डेबिट कार्ड के फ्रॉड आम हैं। दुनिया में सबसे ज़्यादा खुदकुशी करने वाले अफराद भी इसी मुल्क से ताल्लुक़ रखते हैं। इस मुल्क में मरने वाले हर 25 अफराद में से एक शख्स खुदकुशी से मरता है, यानी दुनिया के अमीर तरीन मुल्क में रहने और तमाम तर सहूलियात होने के बावजूद यहाँ के लोग अपनी ज़िंदगी से खुश नहीं। नॉर्वे एक ऐसा मुल्क है जहाँ हर घंटे में एक इंसान नशे की हालत में ड्राइविंग करते हुए मौत के मुंह में चला जाता है। इसके अलावा एक रिपोर्ट के मुताबिक नॉर्वे का एक अजीबो गरीब फैक्ट सामने आया, जिसके मुताबिक नॉर्वे के 7% बाशिंदे ऐसे हैं जो अपनी ज़िंदगी में एक बार भी नहीं नहाते। नॉर्वे में हर 3 में से एक इंसान ओवरवेट यानी मोटापे का शिकार है। इसके अलावा सूअर की गोश्त की बरामदात में नॉर्वे सरे फहरिस्त है।
یہ 29 ملین ٹن سور پیدا کرتے ہیں، جو کہ اس کی آبادی سے بھی 5 گنا زیادہ ہے۔ پیارے دوستو، دنیا کے بیشتر ممالک کے قوانین کے مطابق شراب نوشی کی کم از کم عمر 21 سال مقرر کی گئی، لیکن ناروے میں 16 سال کی عمر میں شراب نوشی کی جا سکتی ہے۔ ناروے میں ہم جنس پرستی، فحش فلموں اور جسم فروشی کو قانونی حیثیت حاصل ہے، اور یہ دنیا کا وہ واحد ملک ہے کہ اگر یہاں کے باسی کم سن بچوں سے بھی جنسی تعلق قائم کر لیں تو ان کو مجرم سمجھنے کی بجائے صرف ذہنی بیمار سمجھا جاتا ہے، اور ایسے لوگوں کو سزا دینے کی بجائے نفسیاتی ہسپتال میں رکھا جاتا ہے، اور ان ہسپتالوں میں یہ لوگ فحاشی کا بازار گرم رکھتے ہیں۔ ہر ملک کی طرح اس ملک میں بھی برائیوں کے ساتھ ساتھ اچھے کام بھی کیے جاتے ہیں، اور ان کا ذکر کرنا بھی بے حد ضروری ہے۔ ناروے میں سائیکلنگ کا بہت زیادہ رواج ہے، یعنی یہاں ہر شخص ہی سائیکل چلاتا ہے۔ یہ لوگ سائیکل کی گھنٹی کسی کو متوجہ کرنے یا راستہ لینے کے لیے نہیں بجاتے، بلکہ ذہنی سکون کے لیے ہر طرف بجنے والی گھنٹیوں کی آواز سے جو سما بنتا ہے، ان لوگوں کو اس سے ذہنی سکون ملتا ہے۔ ناروے میں دنیا کا قدیم ترین بادشاہی نظام رائج ہے، جو تقریباً 1000 سال سے جاری ہے۔ یہاں کا جھنڈا کسی بھی آزاد ملک کا سب سے پرانا جھنڈا ہے، جو تقریباً 1219 سے ویسے کا ویسا ہی ہے۔ ناروے میں قومی پرچم کے علاوہ کسی بھی قسم کا پرچم لہرانا بہت بڑا جرم ہے۔ ناروے میں ٹریفک چالان باقی یورپ کی طرح آمدنی کے مطابق کیا جاتا ہے، یعنی اگر آپ امیر ہیں تو یہ جرمانہ لاکھوں میں ہو سکتا ہے، اور اگر آپ کا تعلق کم آمدنی والے طبقے سے ہے تو آپ کو خاص رعایت دے دی جاتی ہے۔ 1971 میں ناروے میں ہیگن سے تھوڑے سے فاصلے پر ایک ٹاؤن بنایا گیا جسے فری ٹاؤن آف کرسٹانیا کہا جاتا ہے۔ اس ٹاؤن کی آبادی 1000 افراد پر مشتمل ہے، اور اس گاؤں میں چرس، ہیروئن، شراب اور ہم جنس پرستی جائز ہے، یعنی آپ اسے ناروے کا نو گو ایریا کہہ سکتے ہیں۔ 84 ایکڑ پر پھیلے اس گاؤں میں گاڑی کا داخلہ ممنوع ہے، اور یہ لوگ یوگا کے دیوانے ہیں۔ یہاں کے لوگ آپ کی پرائیویسی کا بہت زیادہ خیال رکھتے ہیں۔ یہ کبھی خود سے گفتگو شروع نہیں کرتے، اور گفتگو میں مذہب، سیاست یا ذاتیات کو زیر بحث نہیں لاتے۔ پیارے دوستو، ناروے کی خصوصیات میں اپنی قومی زبان سے محبت بھی شامل ہے۔ ناروے کے 86% لوگ انگلش زبان جانتے ہیں، لیکن شاپنگ مالز اور بازاروں، یونیورسٹی، کالجز اور ٹریفک سگنل سے لے کر بل بورڈز تک یہ صرف نارویجین زبان ہی استعمال کرتے ہیں۔ ناروے میں والدین نے بچوں کو ٹیلی ویژن، موبائل فون اور سوشل میڈیا کے سہارے چھوڑ رکھا ہے، اور یہاں کا ہر چھوٹا بڑا موبائل، لیپ ٹاپ اور ٹی وی میں مگن نظر آتا ہے۔ ناروے میں ہر بے روزگار شخص کی انشورنس کی جاتی ہے، اور اگر آپ کی نوکری چلی جائے تو انشورنس کمپنی آپ کو 10 سے 12,000 نارویجین کراؤن بطور تنخواہ ماہانہ ادا کرتی ہے، جو کہ 3 لاکھ پاکستانی روپے بنتے ہیں۔ یہ رقم 2 سال تک آپ کو دی جاتی ہے، تاکہ تب تک آپ کوئی اور نوکری ڈھونڈ لیں اور آپ کا معیار زندگی گر نہ پائے۔ اس کے علاوہ صحت اور تعلیم تو یہاں ویسے ہی بالکل مفت ہے۔ یہی نہیں، اگر آپ کو آپ کی فیلڈ کی جاب نہیں ملتی تو حکومت آپ کو دوسرا کورس کرنے کے پیسے الگ سے دے گی، تاکہ آپ نئی ٹیکنالوجی سے ریلیٹڈ جدید سکل سیکھ کر پھر سے نوکری کرنے کے قابل ہو جائیں۔ پیارے دوستو، ناروے میں تقریباً 30,000 سے زائد پاکستانی نژاد شہری رہتے ہیں۔ ناروے میں پاکستانیوں کی تعداد پچھلے 30 برسوں سے بڑھ رہی ہے۔ پاکستانی ناروے کی سب سے بڑی غیر مغربی اقلیت کے طور پر جانے جاتے ہیں۔ آپ کو یہ جان کر مزید حیرانی ہوگی کہ ناروے میں ایک علاقے کو منی پاکستان کہا جاتا ہے، جہاں مساجد ہیں اور یہاں کے پاکستانی آزادانہ نماز ادا کر سکتے ہیں اور دیگر مذہبی تہوار بھی بھرپور طریقے سے منا سکتے ہیں۔ ناروے کا یہ عمل واقعی قابل ستائش ہے، اور دیگر مغربی ممالک کو بھی اس عمل کی تقلید کرنی چاہیے۔ تاریخ کے اوراق کو پلٹ کر دیکھا جائے تو آج سے 18,000 سال قبل ناروے کا پورا حصہ گلیشیئر سے ڈھکا ہوا تھا، لیکن موسمیاتی تبدیلیوں اور درجہ حرارت بڑھنے سے یہ علاقہ رفتہ رفتہ برف کی سفید پوش چادر سے آزاد ہوتا چلا گیا، اور بالآخر ایک پورا ملک یہاں آباد ہوا۔
872 عیسوی میں یہاں باقاعدہ طور پر ایک ملک کی بنیاد رکھی گئی۔ 1263 میں نارویجین امپائر بنائی گئی۔ 1397 میں کالمار یونین بنی۔ 1524 میں ڈنمارک اور ناروے اکٹھے ہوئے۔ 1814 میں جب نپولین نے اس خطے کا سکون برباد کیا تو ناروے اور ڈنمارک نے علیحدگی اختیار کر لی۔ 17 مئی 1814 میں جب خطے کی صورتحال خراب ہوئی تو حاکم وقت نے سویڈن کی جانب دوستی کا ہاتھ بڑھاتے ہوئے سویڈن یونین میں شمولیت اختیار کر لی۔ یہ مشترکہ حکومت تقریباً 90 سال تک قائم رہی۔ اس دوران مختلف تنازعات نے بھی جنم لیا۔ 1905 میں جب ناروے حکومت ہر لحاظ سے مستحکم ہو چکی تھی تو اس نے سویڈن سے الگ ہونے کا اعلان کر دیا۔ اب جب کہ یہ خود کو آزاد ملک کہلانے لگا تھا تو کئی طاقتور ممالک اس پر نظریں گاڑے بیٹھے تھے۔ اسی اثناء میں 9 اپریل 1940 کو جرمنی حملہ آور ہوا اور ناروے پر قابض ہو گیا، لیکن یہ قبضہ کچھ دیر ہی قائم رہ سکا۔ آزادی کی تڑپ اور تحریکوں نے ناروے کو 1945 میں جرمنی سے آزاد کروا لیا اور پھر اس ملک نے ترقی کے ان ریکارڈز کو عبور کیا جس کی مثال دینا مشکل ہے، اور آج یہ ملک دنیا کے جدید ترین ممالک کی فہرست میں شامل ہو چکا ہے۔ جی تو دوستو، یہ تھی ناروے کی سیر۔ آج کی ویڈیو کیسی لگی کمنٹ ضرور کیجیے گا۔ مزید ممالک کی سیر کرنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا ہرگز نہ بھولیں۔ آج کے لیے بس اتنا ہی۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اللہ نگہبان۔